बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम लोग जिस घर में चींटियाँ निकलती हैं उस घर में क्या होता है इसके बारे में जानेंगे। प्यारे दोस्तों, चींटी एक नन्हा सा कीड़ा है जिसका जिक्र कुरान पाक में भी आया है। बल्कि चींटी नाम पर अल्लाह ताला ने एक पूरी सूरत नाजिल किया है, सूरे नमल। याद रहे कि नमल चींटी को कहा जाता है। दोस्तों, जिस घर में चींटियाँ होती हैं ममनून उस घर के लोग उनकी वजह से परेशान हो जाते हैं और तरह तरह के टोटके इसके लिए इस्तेमाल किए जाते हैं ताकि चींटियों को घर से भगाया जा सके। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको उस घर के हवाले से एक अजीब हकीकत बताने वाले हैं। जिस घर से चींटियाँ निकलना बंद नहीं होती, वह हकीकत जानने के बाद आपको जो चींटियों के साथ दुश्मनी है वह दोस्ती में बदल जाएगी। यह हकीकत जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए और अपने हुरैन चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। दोस्तों, जिस घर में चींटियाँ नहीं निकलती हैं उस घर की हकीकत भी आपको बताते हैं, लेकिन उससे पहले हम आपको एक चींटी और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का एक दिलचस्प वाक़या सुनाते हैं। कहते हैं कि एक बार हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम दरिया के किनारे बैठे अल्लाह के कुदरत के नज़ारे देख रहे थे कि एक चींटी आई जिसके मुंह में एक दाना था और वह उस दाने को लेकर उस दरिया के किनारे जा रही थी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम देख रहे थे कि वह चींटी आहिस्ता आहिस्ता चलते दरिया के किनारे पहुंच गई। इस दौरान आप अलैहिस्सलाम ने एक अजीब वाक़या देखा कि जब यह चींटी दरिया के पास पहुंची तो दरिया में से एक मेंढक बाहर आया और मुंह खोला। चींटी उसके मुंह में चली गई और मेंढक वापस दरिया में चला गया। यह सारा मंजर सुलेमान अलैहिस्सलाम देख रहे थे। फिर मुंह खोला और वह चींटी उसके मुंह से बाहर निकल आई। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने गौर किया तो एक फ़र्क महसूस हुआ कि इससे पहले चींटी जब मेंढक के मुंह में गई थी तो उसके मुंह में दाना था जो कि अब उसके मुंह में नहीं था। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जरिंदों परिंदों के बात किया करते थे, उनकी बोली जानते थे। आप अलैहिस्सलाम ने चींटी को तलब किया और पूछा कि यह क्या मामला है, यह तुम क्या कर रही हो? अभी तो मुंह में तुम्हारे दाना था और उस दाने को लेकर मेंढक के मुंह में गई थी, तुम कहाँ गई थी? तो चींटी ने कहने लगी कि अल्लाह के नबी, समंदर के गहराई में दूर जाकर एक पत्थर है, वहाँ पत्थर के अंदर खाली है, उस पत्थर के अंदर एक कीड़ा रहता है। अल्लाह ताला ने उस कीड़े को ऐसी जगह पर पैदा किया है कि वहाँ से निकल नहीं सकता, वही उसकी पूरी दुनिया है। मुझे अल्लाह ताला ने इस काम पर मकरूर किया है कि मैं उसको खाना पहुँचाऊँ और अल्लाह ताला ने मेंढक को मुकर्रर किया है। मेंढक मुझे अपने मुंह में लेकर पानी से होता हुआ उस पत्थर के करीब ले जाता है। वह मेंढक पत्थर के सुराख पर अपना मुंह रख देता है। मैं मेंढक के मुंह से निकलकर उस कीड़े के पास जाती हूँ जो अनाज मुंह में होता है, मैं उसके पास रख देती हूँ। यह मेंढक पूरा इंतज़ार करता रहता है। मैं वापस उसके मुंह में दाखिल हो जाती हूँ। यह पानी में तैरते हुए मुझे वापस किनारे पर ले जाता है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उससे पूछा कि तुम जब उसके लिए खाना लेकर जाती हो तो तुमने उसकी कोई बात सुनी है? चींटी कहने लगी, हाँ, जब मैं उसके लिए खाना लेकर जाती हूँ तो हर रोज़ मैं उस कीड़े की बात सुनती हूँ। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने पूछा और फरमाया कि उसकी गुफ्तगू क्या है, यानी वह कीड़ा क्या कहता है?
چیٹی بولی، یہ کیڑا کہتا ہے کہ وہ ذات جس نے سمندر کی گہرائی میں اس پتھر کے اندر بھی مجھے نہیں بلایا، اپنے بندوں پر بھی مت بھولنا۔ پیارے دوستو، یہ تھا واقعہ چیٹی اور حضرت سلیمان علیہ السلام کا۔ اب ہم آپ کو چیٹی کا ایک اور دلچسپ واقعہ سنائیں گے، لیکن اس سے پہلے آپ کو بتاتے ہیں کہ گھر سے چیٹیوں کا نکلنا کس بات کی طرف اشارہ ہے۔ تو غور سے دیکھ لینا کہ اہل دانش کے مطابق جس گھر میں چیٹیاں نکلنا بند نہ ہو تو وہ اس بات کی نشانی ہے کہ اس گھر میں رزق بہت زیادہ ہے۔ پیارے دوستو، آپ اب خود ہی سوچ لیجئے کہ ہمارے گھر میں موجود جو چیٹیاں ہمارے بارے میں کیا بتاتی ہیں، لیکن افسوس کہ ہم ان کو بھگانے کے چکر میں ہوتے ہیں، نئے نئے ٹوٹکے استعمال کرتے ہیں۔ ہماری بہنیں بھی ایسے ٹوٹکے تلاش کر رہی ہوتی ہیں کہ جن سے چیٹیاں ختم ہو جائے۔ تو خدا کرے ایسا مت کیجیے، اپنے گھروں سے چیٹیوں کو مت نکالیے۔ یہ آپ کے گھر کی رزق بڑھانے کی وجہ سے اور اپنے حصے کی رزق کے لیے اپنے آپ کے گھر میں موجود ہوتی ہے۔ اسی لیے چاہیے کہ چیٹیوں کو خطرناک دوائیوں کے ساتھ قتل نہ کیے جائے، بلکہ یہ تو آپ کے رزق کے بڑھانے کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ ان کو دیکھ کر ان سے دشمنی نہ کری جائے، انہیں مارنا بھی نہیں چاہیے۔ دوستو، آپ نے ابھی چیٹیوں کے بارے میں جو کہ گھر سے نکلتی ہیں ان کے بارے میں حقیقت تو جان لی، اور بہت سے ہمارے بھائی بہن یہ بھی کہتے ہیں کہ لال اور کالی چیٹیاں ہوتی ہیں۔ ان میں بھی وہ شیطان اور خدا ایسے بنا دیتے ہیں، جیسے لال چیٹیاں جو ہوتی ہیں وہ شیطان کی مان لیتی ہیں، اور جو کالی چیٹیاں جو ہوتی ہیں جو بالکل کوئی نقصان نہیں پہنچاتی ہے اسے وہ اللہ کی چیٹیاں کہتے ہیں۔ تو بڑا ہی مہربانی آپ لوگوں کی ایسے خیالات نہ پالے، ساری مخلوق اللہ تبارک و تعالیٰ کی بنائی ہوئی ہے۔ تو پیارے دوستو، اب ہم آپ کو ایک چیٹی کا واقعہ بتاتے ہیں جو حضرت سلیمان علیہ السلام کے ساتھ پیش آیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور کی ایک چیٹی کا واقعہ جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے خود قرآن میں فرمایا ہے۔ روایت میں آتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام جب لشکر کو لے کر چلے، ایک جنگل پر سے گزر ہوا جہاں چیٹیوں کا لشکر تھا۔ لشکر سلیمان علیہ السلام کو دیکھ کر ایک چیٹی نے دوسری سے کہا کہ جاؤ، اپنی سوراخوں میں چلے جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو کہ لشکر سلیمان تمہیں چلتا ہوا رون ڈالے اور انہیں پتہ بھی نہ ہو۔ حضرت حسن رضی اللہ عنہ اللہ تعالیٰ سے فرماتے ہیں، اس چیٹی کا نام حرم تھا، یہ بارو شعبان کے قبیلے سے تھی اور یہ بھی تھی لنگڑی، اور اس سے ڈر ہوا کہ کہیں روند نہ جائے۔ یہ سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام کو تبسم بن کر ہنسی آئی، اور اسی وقت اللہ تعالیٰ نے دعا کی کہ اللہ مجھے اپنی نعمتوں کا شکر ادا کرنے کا علم کر جو تو نے مجھ پر انعام کے طور پر مثلاً پرندوں اور جانوروں کی زبان وغیرہ سکھا دینا جو تو نے میرے والدوں پر کی ہے۔ وہ مسلمان مومن ہوئے اور مجھے نیک عمل کرنے کی توفیق دی، جس نے تو خوش ہو کر جب میری موت آ جائے تو مجھے اپنے نیک بندوں میں شامل کر دے جو تیرے دوست ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام چونکہ جانوروں کی بولیاں سمجھتے تھے، ان کی بات کو بھی سمجھ گئے اور وہ اختیار ہنسی آ گئی۔ پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ کو اس چیٹی کی ادا بہت پسند آئی اور ان سے اپنے قبیلے کی باقی چیٹیوں کی فکر کی،
لہٰذا اللہ رب العزت نے اس چیٹی کا ذکر اپنے پاک کلام قرآن مجید میں کیا اور اس چیٹی کے نام کی پوری صورت قرآن پاک میں نازل فرمائی ہے۔ تو پیارے دوستو، یہ بھی آج کی ہماری ویڈیو۔ تو پیارے دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کے گھر میں بھی چیٹیاں نکلتی ہیں تو آپ اسے بنا وجہ نہ مارے، انہیں نہ نکالے۔ اور ہم نے تو کئی ایسے لوگ دیکھے ہیں جو اپنے گھر میں نکلتی ہوئی چیٹی کو شکر کے دانے تک ڈال دیتے ہیں تاکہ وہ ان کا رزق بن جائے۔ رحمت کرو گے تو رحم کر دیے جاؤ گے۔ تو دوستو، امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آیا ہو تو پلیز لائک اور شیئر ضرور کیجیے۔